زائرین سر کربلا پہنچتے ہیں جو زائرین سر کربلا پہنچتے ہیں تو ان کے ساتھ کولمبیا پہنچتے ہیں تو ان کے ساتھ کولمبیا پہنچتے ہیں امیر شام ذرا دیکھ ان کی قسمت کو، امیر شام ذرا دیکھ ان کی قسمت کو، نصیب والا ہی کربو والا پہنچتے ہیں۔ لف کی شکل میں عباس لکھا جاتا ہے، لف کی شکل میں عباس لکھا جاتا ہے، یعنی سیرابی کو بھی پیاسا لکھا جاتا ہے، یعنی سیرابی کو بھی پیاسا لکھا جاتا ہے۔ میرے جذبات سے واقف ہے قلم بھی میرا، میرے جذبات سے واقف ہے قلم بھی میرا، وفا لکھوں تو عباس لکھا جاتا ہے۔ میرا مقصد عزاداری ہے زہرا، میرا مقصد عزاداری ہے زہرا، ستم کو بس کی دشواری ہے زہرا، ستم کو بس کی دشواری ہے زہرا۔ تمہارا مرثیہ یاد ہے ہم کو، تمہارا مرثیہ یاد ہے ہم کو، اس لیے عزاداری جاری ہے زہرا، اس لیے عزاداری جاری ہے زہرا۔ ممکن نہیں اب کہیں بھی ملے میری مثال، ممکن نہیں اب کہیں بھی ملے میری مثال، چاہے زمین پہ چاہے فلک پر تلاش کر، چاہے زمین پہ چاہے فلک پر تلاش کر۔ سر شکر میں بھی ظاہر شبیر ہو گیا، سر شکر میں بھی ظاہر شبیر ہو گیا، اب کوئی میرے قد کے برابر تلاش کر۔ غم کا علاج اس کی سوا اور کچھ نہیں، غم کا علاج اس کی سوا اور کچھ نہیں، خاکِ شفا ہے میری دوا اور کچھ نہیں، خاکِ شفا ہے میری دوا اور کچھ نہیں۔ کٹتی نہیں آنکھوں کی بینائی اس لیے، کٹتی نہیں آنکھوں کی بینائی اس لیے، پیش نظر کرب والا اور کچھ نہیں، پیش نظر کرب والا اور کچھ نہیں۔ پائے گا ہے مریض شفا شرط ہے مگر، پائے گا ہر مریض شفا شرط ہے مگر، مل جائے بس الم کی ہوا اور کچھ نہیں، مل جائے بس الم کی ہوا اور کچھ نہیں۔ میں بچ گیا فشارِ لحد سے اسی لیے، میں بچ گیا فشارِ لحد سے اسی لیے، زیرے کفن تھی خاک شفا اور کچھ نہیں، زیرے کفن تھی خاک شفا اور کچھ نہیں۔ گر چاہتے ہو فاطمہ آئے بہشت سے، گر چاہتے ہو فاطمہ آئے بہشت سے، گھر میں بچھاؤ فرش عزا اور کچھ نہیں، گھر میں بچھاؤ فرش عزا اور کچھ نہیں۔ غربت کی تیز دھوپ سے بچنے کے واسطے، غربت کی تیز دھوپ سے بچنے کے واسطے، گھر میں پڑھو حدیث قصہ اور کچھ نہیں، گھر میں پڑھو حدیث قصہ اور کچھ نہیں۔ اس نے کہا کہ دین کی تاریخ پوری لکھ، اس نے کہا کہ دین کی تاریخ پوری لکھ، میں نے فقط حسین لکھا اور کچھ نہیں، میں نے فقط حسین لکھا اور کچھ نہیں۔ مولا نے دیکھی دولت انمان شاعری، مولا نے دیکھی دولت انمان شاعری، پوچھا کچھ اور میں نے کہا اور کچھ نہیں، پوچھا کچھ اور میں نے کہا اور کچھ نہیں۔ اشعار و پسند تو احسائے مین حق، اشعار ہو پسند تو ایسا مین حق، دیجئے ظفر کو دل سے دعا اور کچھ نہیں، دیجئے ظفر کو دل سے دعا اور کچھ نہیں۔ مال خدیجہ ضرب علی سجدہ حسین، مال خدیجہ ضرب علی سجدہ حسین، اسلام میں بس اس کے سوا اور